ہیلو، السلام علیکم گائز، کیسے آپ سب؟ امید کرتے ہو خیر سے ہوں گے۔ یہ میرا یوٹیوب چینل ہے مدیاتی ولوگ۔ تو آج میں اسکول جا رہا ہوں ڈیلی روٹین کی طرح، آج میں اسکول جا رہا ہوں۔ چل چلتے ہیں، ابھی میں تیاری کروں گا، اسکول سے آگے ملتے ہیں۔ اللہ حافظ۔ اسکول جانے لگا ہوں تو آج میرا ٹیسٹ بھی ہے، ٹیسٹ کی تیاری بھی کرنی ہے، منڈے میں ٹیسٹ ہے، تو چلتے ہیں۔ اللہ حافظ۔